अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं इसरार अहमद कसाना। आपको पता है आज 23 मार्च की ईव है और यौम पाकिस्तान, और उस हवाले से भी हमने बात करनी है। और साथ साथ जो हमारा सियासी मंजरनामा है वो रोज़ाना की बुनियाद पर बदलता रहता है। आपको पता है कि एवर चेंजिंग सिनेरियो होता है, तो उसका आज हमने तजिया करना है। और हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जिनको आप पहले भी हमारे शोज़ में देख चुके हुए हैं, और बहुत ही रेलेवेंट साबिक चेयरमैन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और साबिक सेनेटर, और दोनों पार्टीज के अंदर रहने वाले वो इनसाइडर हैं बेसिकली। तो उनसे बात करते हैं, सेनेटर अनवर बेग साहब, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अनवर बेग साहब। Thank you very much, Sir Saab, for having me. Thank you. थैंक यू वेरी मच जी, थैंक यू फॉर योर टाइम। एक तो ये मुझे जरा बताएं कि मैंने जिस तरह कहा अपने तारुफ में कि आप दोनों पार्टीज को जानते हैं और इनसाइडर रहे हैं दोनों के। इस वक्त जहाँ पे हम खड़े हुए हैं और जिस तरह हम देख रहे हैं पीडीएम की सियासत जिस तरह बिखरती हुई नजर आ रही है, और आज तो बिलावल ने भी स्टेटमेंट दे दिया है और उसमें उन्होंने उनका लेवल भी उनको याद करा दिया है कि वो आपका वाइस प्रेसिडेंट का लेवल है। तो ऑन द ईव ऑफ द 23rd मार्च, वेयर डू यू सी पाकिस्तान हेडिंग? देखें जी, सबसे पहले तो I would like to congratulate Pakistanis in Pakistan and Pakistanis around the world on this occasion of 23rd March जो कल है। Unfortunately कल हमारी परेड थी, but due to bad weather in Islamabad वो मेरा ख्याल है 24 तारीख के लिए पोस्टपोन हो गई है। और मैं यहाँ पे ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान आर्मी की जितनी सेक्रीफाइसेस हैं फॉर द कंट्री, स्पेशली ये वॉर ऑन टेरर के अंदर, मैं ये समझता हूँ कि ये एक मिसाली आर्मी है दुनिया में जिसने इतनी शहादतें दी हैं ऑफ यंग ऑफिसर्स, कैप्टन्स, मेजर्स, लेफ्टिनेंट्स, सिपाहीज, जवान्स, and including senior officers, that includes army generals as well. तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान आर्मी की हम जितनी भी तारीफ करें फॉर सिक्योरिटी ऑफ द नेशन, बोथ इंटरनल एंड एक्सटर्नल, वो काम। सो गॉड ब्लेस पाकिस्तान एंड गॉड ब्लेस पाकिस्तान आर्मी। जी, अब आपके सवाल की तरफ हम आते हैं। तो आपने मुझे ये एक ऐसा सवाल किया कि मेरे नज़रिए में ये जो पीडीएम का जो एक अलायंस है, स्पेशली पीपल्स पार्टी का और नून लीग का, ये मैं शुद्ध से कह रहा हूँ, ये बहुत अनहोली अलायंस है। देयर इज नथिंग इन कॉमन अमंग दीज टू पार्टीज एज फार एज आइडियोलॉजी इज कंसर्न। पीपल्स पार्टी इज अ पॉलिटिकल पार्टी, गुड और बैड, जो कुछ भी है, करप्शन एलिमेंट भी उन पे लगता है, but they are the grassroots party of the country. और वो अगर खाते भी हैं वो सबको खिलाते भी हैं। ये मैंने उनका एक ये मोटो है उनका। Now coming to Noon League, they are not a political party, that's a bunch of businessmen. वो बिजनेस करते हैं। आप नवाज शरीफ साहब का ट्रैक रिकॉर्ड देखें, यानी 2000 के अंदर उन्होंने क्या किया, फिर वो सऊदी अरेबिया चले गए, फिर डील स्ट्राइक की, वापस आए, फिर सुप्रीम कोर्ट से अपने पिछले केसेस माफ कराए, ही बिकेम ऑल ओवरनाइट एलिजिबल, फिर वो एक डील करके और फिर प्राइम मिनिस्टर हुए, पॉलिटिक्स में आए और उन्होंने अपना एक फ्रेश स्टार्ट लिया। अब फिर जब प्रॉब्लम में आए वो फिर चकमा दे के और कोई डील करके, किससे की आई डोंट नो, आई डोंट वांट टू गो इनटू दैट डिटेल, वो फिर लंदन चले गए। अब वहां से शोर शराबा कर रहे हैं और भी पीछे फिर इन्होंने एक ये पीडीएम की अलायंस की है। देखिए ये अलायंस हो तो गई है, बट मेरे हिसाब से ये अलायंस इसलिए हो रही है कि गवर्नमेंट ऑफ द डे जो पीटीआई की हुकूमत है वो इनकी बड़ी अकाउंटेबिलिटी तो नहीं हो रही, बट दे आर थ्रोइंग देम इनटू द जेल्स एंड सब कुछ हो रहा है शॉर्ट ऑफ एनी कंक्लूजन ऑफ केसेस। मैं 10 दफा पहले कह चुका हूँ,
جب ہاں وہی جب تک ان کے کیسز کنکلوڈ نہیں ہوں گے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے پیچھے لوگ لگے رہیں گے، اور یہ 2.5 سال کے اندر ایک کیس کنکلوڈ نہیں ہوا. What is stopping the government and the NAB from convictions? دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ ہمارے قانون جو یہ دونوں پولیٹیکل پارٹیز نے کرپشن پہ جو بنائے ہیں اتنے کمزور ہیں اور اتنے لوپ ہولز ہیں کہ آپ وہ کیس کو 30 سال چلا سکتے ہیں، نمبر 1. اور نمبر 2, with all due respect to my judiciary has not played a good role as well. I mean, انہوں نے بھی ڈیٹ پہ ڈیٹ دیتے ہیں، تاریخ پہ تاریخ دیتے ہیں. یہ ایسے کیسز ہیں اسرار بھائی جو ڈے ٹو ڈے بیسس کے اوپر آدمی چلائے اور کنکلوڈ کرے. These are very important cases. Do you think our judiciary is compromised? I don't have any evidence, but on the face of it, it looks. prima facie جو ایویڈنس ہے دیکھیں نا وہ تو نظر آ رہا ہے نا ہمیں کہ بھئی there is something wrong somewhere. I don't know what is wrong, but there is definitely something wrong somewhere کہ یہ جوڈیشری میں کیسز کنکلوڈ نہیں ہو رہے، تاریخیں آ رہی ہیں. اچھا، اور دوسری سب سے بڑی بات، ہماری نیب کے پاس جو ہمارے پروسیکیوٹرز ہیں وہ بہت کمزور ہیں. وہ غریب کے بچے یعنی دے کم فرام ویری ویک ایجوکیشنل اینڈ ایکسپیرئنس بیک گراؤنڈ، اس کی وجہ سے وہ کیسز چلا نہیں سکتے. اگر آپ نواز شریف صاحب کا کوئی مثال کے طور پہ کوئی کیس ہوگا، ان کے سامنے جو وکیل کھڑا ہوگا ان کا وہ ہوگا خواجہ حارث، one of the top lawyers of the country. Similar is the case with زرداری صاحب، جب ان کا کیس ہوتا ہے یا فاروق نائک ہوگا یا لطیف کھوسا ہوگا، they are one of the top lawyers of the country. اور جو پروسیکیوٹر ہے ان کا آپ نام ہی نہیں جانتے. پروسیکیوٹر آتا ہے ڈیٹ کے اوپر BMW میں، اور یہ جو آپ کا پروسیکیوٹر نیب کا آتا ہے فائلیں لے کے وہ اوبر ٹیکسی میں آتا ہے. زمین آسمان کا فرق ہے. لیکن here comes the role of judiciary and the judges کہ اگر کوئی BMW پہ آ رہا ہے یا اوبر پہ آ رہا ہے تو they have to stick by the arguments, not by the stature they have. نہیں، I agree with you, but the point is this, جو بیچارہ پروسیکیوٹر ہے اس کا کوئی اتنا تجربہ ہی نہیں ہے to stand up with to face a lawyer like خواجہ حارث اور فاروق نائک اور لطیف کھوسا. They are very seasoned and matured lawyers. اور یہ جو ہمارے lawyers ہیں ان کو آپ دیکھیں نا سیلری آپ دیتے ہیں 1.5 لاکھ روپیہ، اور وہ جو وکیل آپ نے کھڑا کیا ہے اس کو 10 ملین دے رہا ہے اس کا کلائنٹ. اب آپ بتائیں کہاں 1.5 لاکھ روپیہ مہینہ، اور کہاں اس کو ایک کیس کی ہیئرنگ پہ ان کو 10 لاکھ روپیہ ملتا ہے besides the salary اور besides the professional fees. تو یہ زمین آسمان کا فرق ہے. The competence level of the prosecutors at NAB is hopeless, not even poor but hopeless. اور جو ان کا پروسیکیوٹر جنرل ہے نیب کا، I am forgetting the gentleman's name, وہ فارمر جج ہے. میں نے آج تک یعنی آپ اندازہ کریں پروسیکیوٹر جنرل از the top lawyer in NAB، میں اس کا نام نہیں جانتا، میں بھول گیا ہوں کہ because I've never seen him in the courts or I've never seen his name appearing in the newspapers کہ جی آج وہ پروسیکیوٹر جنرل خود بینچ کے سامنے کھڑے ہو کے اور انہوں نے کیس آرگیو کیا ہے. I don't know. So I think there's a lot of hard work needs to be done, and I think the Prime Minister has to میں نے تو کئی دفعہ کہا ہے یہ کہ he has to speak to the Chief Justice of Pakistan کہ خدا کے واسطے یہ جسٹس کرے. He's got a very short time, Prime Minister عمران خان. وہ تو دیکھیں to his fairness، مطلب میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ آپ کو کہ خاص طور پہ عمران خان صاحب کے حوالے سے تو میں نے 2-3 دفعہ خود سنا ہے کہ انہوں نے ایک قسم کی منتیں کی ہیں چیئرمین نیب کی، بھئی اپنی نمبر آف جو آپ کی عدالتیں ان کو بڑھائیں، لوگوں کو آپ نے ہم سے جو کچھ لینا ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں، بٹ دیر از نو ول. وہاں پہ بندہ کیا کرے with these conditions؟ تو آپ بتائیں کہ وہ ان کی کنوکشن کہاں ہوگی؟ اور 2.5 سال میں I mean leave alone the court cases، جو سب سے بڑا ٹاسک PTI حکومت کے پاس ہے وہ ہے اکانومی.
इकोनॉमी चल नहीं रही, टीम है नहीं, तो आई डोंट थिंक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ये जो लेकिन और टीम कहाँ से बकाया, लाएं, मुझे ये बताएं ना अनवर बेग साहब, टीम कहाँ से देखें लाएं? टीम देखें जो है, मेरी बात सुने, I'll give you two names, I'll just give you two names. I mean, half of the cabinet is non-elected, और half of the cabinet जो है भी elected, उसमें they are all माफ कीजिएगा मुशर्रफ वाले बंदे, कोई पीपल्स पार्टी के बंदे, कोई नून लीग के बंदे, एंड they all have a tainted past, unfortunately. तो आपने अगर ऐसे लोग इकट्ठे किए हैं, और फिर प्राइम मिनिस्टर unfortunately he has no experience in management affairs. I mean at 66 he's got a first job, और वो job भी है to govern Pakistan, which is not an easy thing to govern one of the Pakistan. most अब difficult countries in the world. हाँ, और फिर उनको कोई इकोनॉमिक बैकग्राउंड नहीं है. No, it's not necessary that you have to be an expert. मैं आपको एक किस्सा सुनाता हूँ. लेकिन रोनाल्ड नवाज रेगन, एक शरीफ और सेकंड, जरदारी साहब ने भी नहीं तो पीएचडी तो नहीं की हुई थी ना. नहीं, एक सेकंड, मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ कि जब रोनाल्ड रेगन इलेक्ट होके आए ऑफिस में, तो आपको और सबको पता है, आपके व्यूअर्स को, दैट ही वाज अ हॉलीवुड स्टार, बट ही बिकेम पॉपुलर एंड ही गॉट इलेक्टेड. वो जब इलेक्ट हो गया बंदा, उसने जो अपनी टीम इकट्ठी की, जो कैबिनेट, ही पिक्ड अप द टॉप पीपल जो उसको अवेलेबल थे. On a Monday morning at 11 o'clock, Ronald Reagan went into the movie theater, जो उनका व्हाइट हाउस में जो प्रेसिडेंट का एक मूवी थिएटर होता है हर जगह, वो he went to see a movie at 11 o'clock in the morning. वो जनाब 12 बजे उनका चीफ ऑफ स्टाफ आके कहता है कि मिस्टर सो एंड सो, मिस्टर प्रेसिडेंट इज ऑन द लाइन, इट्स वेरी अर्जेंट, ही नीड्स टू टॉक टू यू. उसने कहा कि गो टेल द जेंटलमैन टू टॉक टू द सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, आई हैव गॉट वेरी कॉम्पिटेंट पीपल इन द कैबिनेट. यानी दिस इज हाउ दैट मैन एड्रेस. क्या तो बात. जब तक आप कॉम्पिटेंट लोग नहीं रखेंगे, सिंसियर लोग नहीं रखेंगे, how the hell are you going to run the government? Because the president of, he needs management skills. अब प्रेसिडेंट है, उसको डिफेंस का तो जाहिर नहीं पता होगा, डिफेंस एक्सपर्ट्स होंगे, इकोनॉमी का नहीं पता होगा, इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स रखेंगे, फॉरेन पॉलिसी पे अच्छे फॉरेन पॉलिसी एडवाइजर्स रखेंगे. दैट्स हाउ द टीम वर्क्स, दैट्स हाउ द कैप्टन लीड्स. उसको पता होना चाहिए मैंने प्लेयर ये कहाँ खड़ा करना है, ये स्लिप में अच्छा रहेगा, ये बॉलर है, ये विकेट कीपर है, ये लॉन्ग ऑन पे. बट अनफॉर्चुनेटली ये जो टीम अभी प्राइम मिनिस्टर साहब की है, मेरे हिसाब से दिस इज अंडर 14 टीम जो क्रिकेट में होती है. इनको पता ही नहीं है, दे आर एब्सोल्युटली इमैच्योर पीपल. And even if they are under 14, Beg साहब, even in that case they are not performing. अब मुझे ये बताएं, आप वहां पे बैठे हुए, इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, मुझे ये बताएं, क्या आपको पता है कि कैबिनेट के तमाम मेंबर्स के नाम क्या हैं? आपको पता है? नहीं, आई एम सॉरी, आई जस्ट नो few of them whom I तो know फिर personally. But अब मुझे ये बताएं ना, मैं 10-12 लोगों के अलावा आपको नामों का नहीं पता कैबिनेट का, बिकॉज दे आर नॉट देखा परफॉर्मिंग, ना, nobody's watching them perform. the two most important members of the cabinet are, one is the finance minister and the other is the commerce minister. Commerce minister is Razak Daud. He's a businessman. उसकी IPPs के power houses हैं, पता नहीं क्या क्या है, वो तो अपना business interest है. He's a big donor of शौकत खानम. तो उस basis के ऊपर ये हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब उनको कैबिनेट में ले आए, knowing that कि भाई ये कारोबारी आदमी है. कारोबारी आदमी all right, but he's running an engineering company. He is not a textile mill owner, because पाकिस्तान की जो मेन एक्सपोर्ट्स है वो टेक्सटाइल्स हैं. अंग्रेजी बोलने से आदमी एक्सपर्ट नहीं होता. तो एक तो वो आई पर्सनली वुडंट एग्री रज़ाक दाऊद बीइंग इन द कैबिनेट. उनके पास एक बहुत अच्छा आदमी है, पीटीआई का सेनेटर है फ्रॉम केपी, जिनका नाम है मोहसिन अजीज. ही इज अ बिजनेसमैन. हाँ, Very good he is a senator. very good man. He's been the president of the Federation Chamber of Commerce and Industry, Peshawar He knows the Chamber business. का. हाँ, वो जानता है, निटी ग्रिटी पता है उसको क्या है, तो ही इज द राइट मैन. अब आप आए दूसरा आए फाइनेंस मिनिस्टर पे, हफीज शेख.
is one suitcase man. وہ ایک سوٹ کیس میں آتا ہے, اس کو آپ صبح فارغ کر دیں تو وہ چلا جائے گا دبئی, جو اس کے انڈین سپانسرز ہیں. he is running an investment company over there. جہاں تک حفیظ شیخ کا ہے, آئی ڈونٹ نو کیا لیگ پل ہے ان کی, بڑی زبردست کوئی انفلوئنس ہے, اس کو سینٹ کا سیٹ دی ابھی اسلام آباد سے, he lost. Now if he has lost, یعنی کوئی انسان کی عزت ہوتی ہے اسرار صاحب, he should have resigned because his job finishes somewhere in June, کیونکہ he can only be a minister for 6 months and then he has to be elected in the Senate or in the National Assembly. جب آپ ہار گئے الیکشن, چاہے پرائم منسٹر آپ کو یہ کہے کہ نہیں آپ نے نہیں جانا, آپ کو ہم پنجاب سے الیکٹ کرائیں گے یا ہم آپ کو سندھ سے کرائیں گے یا کے پی سے کرائیں گے, that man should have some moral character یار, for God's sake. وہ تو ہوتا ہی نہیں ہے نا. عزت ہے, he should resign. He says, sir, I'm leaving, to hell with it. نہیں, ابھی بھی چپکے ہوئے. تو اس ٹائپ کے لوگ جو ہیں they have no love. اور پھر آپ کو پتہ نہیں علم ہے یا نہیں ہے, یہاں پاکستان کے اندر ایک رولا پڑا ہوا ہے جو اسٹیٹ بینک اپنے ایک قانون بنا رہی ہے کہ ایک دم اٹانومی چاہیے, they will not talk to the federal government at all. یہ کیسے ہوگا بھائی؟ That is even more dangerous. وہ dangerous, that's suicidal. That is suicidal for Pakistan. اور آپ یہ, میں نے یہ 4 سال پہلے بھی یہ بات ہے, میں آپ کے شو پہ بھی آج کہہ رہا ہوں, یہ ایونچولی they will come to our nukes. یہ آپ کو نیوکس پہ کمپرومائز کروائیں گے, آپ کو زمین پر لٹا کے ماریں گے کہ جی اتنے آپ کے قرضے چڑھیں. اور آپ دیکھیں یہ کبھی آبجیکشن نہیں کرتے. یہ آئی ایم ایف, ورلڈ بینک, جب اگر ہم ڈیفالٹ کرتے ہیں کسی بات کے اوپر, یہ ویورز دیتے ہیں ہمیں, ویور, اور ہم بڑے خوش ہوتے ہیں کہ ہم نے ویور لے لیا. they do it on purpose کہ یہ آپ کو اور پیسہ دیں. آپ کی 100 بلین سے زیادہ آپ پہ قرضہ چل گیا, آپ اس کی سروسنگ ہی نہیں کرتے, اس کے انٹرسٹ نہیں دے سکتے, تو یہ ملک کیسے چلے گا ایسے بھائی؟ You have to have a strong economic health of the country. جب تک آپ کی economic health نہیں ہوگی, آپ کسی سے آنکھ دے کے بات نہیں کر سکتے. And I think PTI has wasted 2.5 years of their term. They have done nothing. اور یہ 2.5 سال میں کچھ بھی نہیں ہو سکا. 2.5 سال is too short a time to build up an economy. I don't know what's going to happen to PTI in the next general elections. تو آپ کی باتوں سے تو یہ لگ رہا ہے کہ بہت ہی پیسمسٹک سچویشن ہے, اور خاص طور پہ اکانومی کے حوالے سے جس طرح آپ نے ڈرا کیا ہے سینیریو, اس میں تو پھر آج 23 مارچ کی ایو کے اوپر تو میرا خیال ہے کہ بہت زیادہ سول سرچنگ کی ضرورت ہے, نہ صرف عمران خان کو بلکہ پورے پاکستان کو. سر یہ مجھے تو بہت فکر لگی. I'm sorry that I'm giving a bleak picture, but I am talking from my heart and یہاں پہ یہ نہ ہو کہ کل کو خدا نہ خواستہ we come to a point where we land up into a civil war. اب مہنگائی پہ مہنگائی کر رہے ہیں, بجلی کے دام آج دن بڑھتے رہتے ہیں, گیس کے بڑھتے رہتے ہیں, کموڈیٹی پرائسز بڑھ رہی ہیں, شوگر اور آٹا کی پرائس نیچے نہیں آ رہی, اور ایک یہ واحد ہم قوم ہے. مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے اسرار صاحب, بہت افسوس ہے. آپ کینیڈا میں بیٹھے ہیں, آپ دیکھیں. آواز کٹ رہی ہے بیگ صاحب, آپ کی آواز کٹ گئی, اور انفارچونیٹلی کنیکشن کا مسئلہ ہوا ہے. دوبارہ کوشش کریں گے کہ بیگ صاحب کے ساتھ رابطہ ہو اور دوبارہ ان سے بات کی جا سکے. جو سینیریو وہ کریٹ کر رہے ہیں اور ڈرا کر رہے ہیں, یہ تو آپ نے دیکھا کہ بہت ہی بھیانک قسم کی سچویشن ہے. ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم کی تحریک چل رہی ہے, ایک طرف وہ شور شرابہ ہے, اور ایک اینرکی کی سچویشن جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں. دوسری طرف اکانومی جو ہے اس کو سنبھالا نہیں دیا جا سک رہا ابھی تک. تو یہ عجیب سی سچویشن ہے جس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیسے ہینڈل ہوگی. اور خاص طور پہ جس طرح بیگ صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ مختلف لوگ جو ہیں وہ کیبنٹ کے جو ممبرز ہیں وہ اس طرح کے لوگ ہیں جو پرفارم ہی نہیں کر رہے ہیں. وہ پرفارم کیا کریں گے؟ ان کی نہ ٹریننگ ہے کسی کی, they are all majority of them are novices, اور جن کو پہلی دفعہ جو کیبنٹ میں آئے ہیں ان کو تو کیبنٹ کا میرے خیال شاید اسپیلنگ بھی نہیں آتے ہوں گے, تو ان کو اٹھا کے آپ نے فیڈرل منسٹر بنا دیا ہوا ہے, اور بیسیکلی تو پرفارمنس زیرو ہے.
اگر آپ روز بھی کیبنٹ کا اجلاس کرتے رہیں جو کہ آپ کر رہے ہیں ویکلی بیسس کے اوپر, تو اس کا کیا فائدہ جب تک کہ کوئی اس کی پرفارمنس رپورٹ ہی کوئی نہیں ہے. آپ نے کہا تھا جی کہ جو پرفارم کرے گا اس کو ہم رکھیں گے, جو نہیں کرے گا تو بھئی جب نہیں کر رہے تو ان کو نکالیں. ابھی بھی آپ جو مجھے لگتا ہے کہ جو شفل کی باتیں ہو رہی ہیں کہ جی شفل ہو رہی ہے کیبنٹ, اس میں بھی آپ دیکھ لیجئے گا ادھر ادھر شفل کر کے تو پھر کر لیں گے. ایک وہ وہاں پہ بزدار صاحب بٹھائے ہوئے ہیں, وہ پتہ نہیں یعنی ضعیف العقیدگی کی ایک جو بھیانک ترین مثال ہو سکتی ہے وہ عمران خان صاحب نے شو کی ہے کہ بھی فار گاڈ سیک وسیم اکرم پلس یا یہ کہہ دینے سے کوئی بندہ, جو بندہ اپنی ٹانگوں پہ کھڑا نہیں ہو سکتا, اس کو آپ کتنی بھی بیساکھیاں دے دیں, کتنی دفعہ آپ اس کو دیں گے, کتنی دفعہ وہ کھڑا ہونے کی کوشش کرے گا بھی نہیں ہو سکے گا. تو یہ صورتحال ہے. اور بیگ صاحب کے ساتھ رابطہ چونکہ ختم ہوا ہے اور ان سے ابھی تک کوئی رابطہ مکمل طور پہ واپسی کی مجھے کوئی صورت لگ نہیں رہی, لیکن بہرحال ہم اس کے اوپر مزید بات کریں گے اور کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ اس حوالے سے مزید گفتگو بھی ہوتی رہے, کیونکہ میں یقین کریں پرسنلی بھی مجھے کئی دفعہ دکھ ہوتا ہے کہ عمران خان کو اور ان کی حکومت کو یا ان کی صوبائی حکومتوں کو کس نے روکا ہے کہ جا کے لوگوں کی مدد کریں, نظر آئیں مدد کرتے ہوئے. دیکھیں نا, اکانومی یہ تو نہیں کہہ رہی کہ آپ گھر سے باہر نہ نکلیں, اکانومی یہ تو نہیں کہہ رہی کہ آپ دفتروں سے باہر نہ نکلیں. آپ میٹنگیں گاڑی میں بھی کر سکتے ہیں, آپ لوگوں کے گھروں کے پاس باہر جا کے میٹنگز بھی کر سکتے ہیں, لیکن نظر تو آئے نا آپ, کوئی آپ کی گورننس نظر نہیں آ رہی. یعنی سچ اے پیتھیٹک سچویشن کہ آپ اجلاس پہ اجلاس کر رہے ہیں, میٹنگز پہ میٹنگز کر رہے ہیں. اس طرح تو نہیں ہوتا نا. لوگوں کو کام ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے, اور کم از کم اور کچھ بھی نہیں تو لوگوں کو کم از کم یہ نظر آنا چاہیے کہ آپ ان کے بارے میں فکر مند ہیں. آپ ان کو فکر مند اپنا صرف باتوں کی حد تک نہ دکھائیں, عملی طور پہ دکھائیں, تب لوگ جو ہیں وہ مانیں گے آپ کے. اسی وجہ سے آپ دیکھ لیں کہ وہ سارے لوگ جو چڑھے ہوئے ہیں, اوپر سے آج جو براڈ شیٹ کی رپورٹ آئی ہے اس میں آپ دیکھ لیجئے کہ جو سرکاری محکمے ہیں وہ ان کو نہیں کر رہے ہیں, کوآپریٹ نہیں کر رہے ہیں. تو آپ یہاں سے اندازہ لگا لیجیے. تو بیگ صاحب جو ہیں وہ میرا خیال ہے فون پہ مجھے جوائن کر رہے ہیں. جی بیگ صاحب, میں ابھی بھی شو میں ہوں, آپ بات کر سکتے ہیں, میں آپ کی آواز اونچی کر دیتا ہوں تاکہ آپ کی آواز تو آئے نا. نہیں, میں اپنا گو بیک آن یور اسکین. نہیں, آپ اس کو لنک کو آپ دوبارہ کلک کر کے تو دوبارہ آنے کی کوشش کر سکتے ہیں. ہاں میں کر رہا ہوں نا, کرتا ہوں میں. اچھا, اگر نہیں ہوگا تو پھر آپ فون پہ بھی کر سکتے ہیں, بلکہ آپ فون پہ کر لیں کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ پھر وہ گڑبڑ کرے گا. اچھا, ابھی آواز آ رہی ہے آپ کی آواز آ رہی ہے, یو آر ان دا شو رائٹ ناؤ. اچھا, میں آپ سے یہی پوچھ لیتا ہوں کہ میں ابھی آپ کے غیر موجودگی میں یہی بات کر رہا تھا کہ جو پرفارمنس کی ہم بات کر رہے ہیں, میں ان کو یہ کہہ رہا تھا اپنے ناظرین کو کہ ایک پرائم منسٹر ہو یا وزیر اعلیٰ ہو, اس کو یہ کس نے روکا ہے کہ وہ جا کے لوگوں کی خدمت کرے, لوگوں کو ان کو بتائے کہ میں آپ کے ساتھ فکر مندی میں آپ کا شریک ہوں, ان کی صفائیاں کروانے کے انتظامات کرے, ان کو چیزیں لانے کے لیے انتظامات کرے. یہ گورننس جو ہے یہ ضروری تو نہیں کہ آپ کی اکانومی 100% آئیڈیل لیول پہ ہوگی تو آپ کر سکیں گے, اس کے بغیر بھی تو آپ کچھ نہ کچھ کر سکتے ہیں نا, دکھا سکتے ہیں کہ آپ یو آر کنسرن اباؤٹ پیپل. دیکھیں اسرار صاحب, میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, اس وقت لوگوں کا جو پرابلم ہے نا مہنگائی ہے, اور آپ کا سب سے بڑا صوبہ ہے پنجاب, ٹھیک ہے. اب وہاں پہ یو ہیو اے ویری ویری ویک ایڈمنسٹریشن which unfortunately Prime Minister Imran Khan is not ready to accept. Everybody is saying, even the military establishment, I understand, have communicated to him کہ بھئی آپ وہاں پہ کوئی اچھا اسٹرانگ بندہ لگائیں, یہ جو رائزنگ پرائسز ہیں اس کو کنٹرول کریں, پنجاب کنٹرول ہو جائے گا آٹومیٹکلی. وہ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ سندھ, کے پی اور بلوچستان میں ہوگا. وہ نہیں ہو رہا, وہ نہیں کر پا رہے. اور میں آپ کو یہ بات بتا رہا تھا کہ آپ کینیڈا میں بیٹھے ہوئے ہیں, جب کرسمس آتی ہے آپ کو پتہ ہے ہر کھانے کی چیز, کپڑا, جوتا, یعنی 20-25% کم ہو جاتی ہے, سیلز لگ جاتی ہیں. جی ٹھیک ہے نا. ہمارے ملک میں جہاں ہم لوگ 99% مسلم پاپولیشن ہے, ہم اسلام پہ بلیو کرتے ہیں, ہمیں اسلام کیا سکھاتا ہے جو یہ گورے لے گئے ہم سے, اور جو بدماشیاں ہیں وہ ہم نے اون کر لیے, اور ہم نے ہر چیز کی قیمت ہم رمضان میں بڑھا دیتے ہیں. اب یہ چینی مثال کے طور پہ
it is over 100 rupees a kilo. आप देखते रहिएगा, इंशाल्लाह 3 हफ्ते के बाद रमजान शरीफ आएगा, ये चीनी कहीं 140-150 पे चली जाएगी और हमारी खपत रोजों में माशाल्लाह चीनी की डबल हो जाती है जो नॉर्मल महीनों में होते हैं। तो ये कौन कंट्रोल करेगा? आटा अलग महंगा होगा, फिर आलू महंगे होंगे क्योंकि उसके पकौड़े बनते हैं। आप देखते रहिए अगर रमजान में क्या हाल होगा। एंड देयर इज नो प्राइस कंट्रोल कमिटीज। कोई, मैंने आज तक नहीं सुना किसी ने छापा मारा है, किसी को पकड़ा है। तो ऐसे नहीं चलती गवर्नेंस बाबू। यानी पीपल हैव गॉन क्रेजी। हम खुद इज्जत से अब आजकल सफेद पोशी में रह रहे हैं कि भाई महंगाई हमारी चीखें निकल गई हैं कि ये हो क्या रहा है। और एक गरीब आदमी जिसकी तनख्वाह 25,000 या 50,000 या लाख रुपए तक भी है, I really wonder how those guys complete their 30 days with 3 meals a day, with 3-4 children in the house, electricity bills to pay, gas bills to be paid, school fees are to be paid. It's a terrible thing in this country. Therefore, I'm worried कि भाई ये मुल्क का बनेगा क्या? We have to think very fast and hard. This is very serious. और ऊपर से ये जो रिपोर्ट आई है आज ब्रॉडशीट कमीशन की जस्टिस अजमत सईद साहब की, उसमें उन्होंने ये कह दिया कि जो इदारे हैं वो उनसे कोऑपरेट नहीं कर रहे। ये कैसे हो सकता है नूर बेग साहब? बस सर मैं क्या बताऊं, देखें नून लीग ने 30 साल हुकूमत की है पंजाब पे और फेडरल गवर्नमेंट में मिला मिलू के। जो लोग आज हेल्म ऑफ अफेयर्स पे, मोस्ट ऑफ देम आर रिक्रूटेड बाय देम, their loyalties lie somewhere else. So it's a time to pay back. Of course. I mean आप ये नहीं देखते लाहौर LDA में जब वो लैंड स्कैम हुआ, जनाब वो स्टोर रूम में आग लगवा दी। ये तो बड़ा कॉमन चीज है भाई, बड़ी कॉमन चीज है। यहाँ पे तो मैंने आपके भी शो में एक दफा मैंने कहा, you need a madman, you need a dictator. I hate to say this. I mean, I've always been a staunch hater of dictators, but अब ये मुझे एहसास हो गया यहाँ डेमोक्रेसी नहीं चल सकती भाईजान। ये डेमोक्रेसी हमारे यहाँ डंडा चाहिए। यहाँ पे पब्लिक हैंगिंग्स हो ऑफ दिस करप्ट पीपल, ये जो ब्लैक मार्केटियर्स हैं और करप्ट पॉलिटिशियंस हैं, unless they are not hanged, nothing is going to change. And you need a madman for at least 10 to 15 years. और फिर उसके बाद जाके आप इलेक्शन कराएं, जब ये सारी जो इस वक्त की लॉट है पॉलिटिकल लीडर्स की, they all go to the maker. तो ये जो बात आप कर रहे हैं, ये अगर करेंगे तो फिर तो इंटरनेशनली आपको कोई एक्सेप्ट ही नहीं करेगा। you'll become a pariah state. नहीं सर, ये भी कहने की बात है। ये वैसे ही हम डरे हुए। West will agree because West is used to talking to one man. I mean, जब मुशर्रफ के टाइम में they were talking to him, they were very happy. उनके अपने problems हैं, वो अपना interest देखते हैं। They always like one window operation जो है वो उनको अच्छा लगता है। वो एक स्टेटमेंट जरूर आएगी कि जी आप जल्दी डेमोक्रेसी को रिटर्न करें, ब्ला ब्ला ब्ला। उसके बाद कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि उनका इंटरेस्ट बहुत है इस रीजन में, एंड पर्टिकुलरली इन आवर पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। वो देखें म्यांमार में वो शोर मचा रहे हैं क्योंकि वहाँ इंटरेस्ट नहीं है वेस्ट का, इसीलिए वहाँ पे वो बहुत उन्होंने रौला किया है। पाकिस्तान में कोई रौला नहीं करेगा, उनका इंटरेस्ट बहुत है। साथ अफगानिस्तान बैठा हुआ है, ऊपर चाइना बैठा हुआ है, यहाँ पे जियोपॉलिटिकल सिचुएशन ही कुछ और है, तो वो दे विल लव टू डील विद वन मैन। दिस इज माय असेसमेंट। ठीक, चलें इस पे हम मजीद भी बात करेंगे। वंस अगेन आई एम सॉरी फॉर द कनेक्शन। इंशाल्लाह रब्ता रहेगा आपसे बेग साहब, और बहुत जल्दी मेरा ख्याल है कि हम एक शो और करेंगे और पोस्ट 23 मार्च जो है इंशाल्लाह इसके एक एनालिसिस करेंगे। जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आखिर में आपसे बहुत बहुत शुक्रिया। आखिर में दुआ की मेरी इज्जत के लिए काफी है कि मैं तेरा ही बंदा हूं, मेरे फख्र के लिए काफी है कि तू ही मेरा परवरदिगार है। तो बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मैं चाहता हूँ मुझे भी उस तरह बना दे जिस तरह तू चाहता है। स्पुरदम बतमाए खेशरा तू दानी हिसाब कम बेशरा। मुझे सराकसाना को 1-2 दिन तक के लिए इजाजत दीजिए, जल्दी मुलाकात होगी इंशाल्लाह।
Thank you.